آج ہم وکٹوریا میں پاکستان ایمبیسی کے سامنے پاکستان آرمی آئی ایس آئی اور پاکستان اسٹیٹمنٹ کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں. اور یہ ہمارا احتجاج اس بات کی غمازی کرتا ہے کہ دنیا میں جہاں جہاں انسان بستے ہیں وہ الطاف حسین کے نام لیوا بستے ہیں, الطاف حسین کے چاہنے والے بستے ہیں, الطاف حسین سے محبت کرنے والے بستے ہیں, الطاف حسین سے عقیدت کرنے والے بستے ہیں. تم نے ہمیں کراچی میں دبایا تو ہم پورے سندھ میں پھیل گئے, تم نے ہمیں پورے سندھ میں دبایا تو ہم پورے پاکستان میں پھیل گئے, تم نے ہمیں پورے پاکستان میں دبایا تو ہم ساری دنیا میں پھیل گئے. اور آج جس بات پہ تم فخر کر رہے ہو, پاکستان کی آرمی کا کون سا ایسا قابل فخر کارنامہ ہے وہ ہمیں بتایا جائے. تاریخ جب بھی پاکستان آرمی کو یاد کرے گی بزدلوں کی فوج کہے گی, یہ بزدلوں کی فوج تھی, یہ مظلوموں پہ ظلم کرتی تھی, یہ کمزوروں پہ ظلم ڈھاتی تھی, یہ مشرقی پاکستان سے 1,00,000 سے زیادہ بنگالی بہنوں کو پیگنیٹ کیا اس فوج نے. کیا اس کا کوئی جواب دے سکتا ہے؟ 93,000 سے زیادہ فوجیوں نے ہتھیار ڈالے. اگر اتنے بڑے سورما تھے تو جانوں کا نذرانہ پیش کرتے, پاکستان کے دو ٹکڑے نہیں ہونے دیتے. آج ہمارے خلاف 4 لوگوں کو جمع کر کے نعرے لگا کے کیا ثابت کرنا چاہ رہے ہو؟ اگر کچھ ثابت کرنا ہے تو اپنے ان جوانوں کے, اپنے ان 93,000 فوجیوں کے جن کی وردیاں آج دلی کے میوزیم میں رکھیے, جاؤ نکال کے لے کر آؤ. نہ پاکستان میں جن لوگوں نے پاکستان کے لیے قربانی دی, ہمارے بزرگوں نے 20,00,000 جانوں کی قربانی دی, اس پاکستان کو بنایا, اور ہمارے بزرگوں نے اس پاکستان کو بچانے کے لیے مشرقی پاکستان میں 7,00,000 جانوں کی قربانی دی. تمہیں کیا پتا پاکستان بنا کیسے ہے؟ تم تو رات کو سو رہے تھے, صبح اٹھے تو پاکستان بنا ہوا دیکھا. رات کے سوتے کتوں کو ملا ہے پاکستان, رات کو سوئے صبح پاکستان پا لیا. اس پاکستان کے نظام کو ہمارے بزرگوں نے سگریٹ کے پاکٹوں پہ, آپ کے پاس پیپر نہیں تھا پاکستان کے پاس, سگریٹ کے پاکٹوں پہ ہم نے کام کر کے اس پاکستان کی معیشت کو چلایا, اس پاکستان کو بنایا, اس پاکستان کو سنوارا, اس پاکستان کو نکھارا. لیکن اس کے بدلے میں ہمیں کیا ملا؟ 22,000 سے زائد ہمارے نوجوانوں کی لاشیں, ہماری ماؤں بہنوں کی عصمت دریاں بلوچوں کے ساتھ. پاکستان کی پنجاب کی فوج نے سوائے مظلوم بہنوں پہ مظالم ڈھانے کے علاوہ کون سا کارنامہ انجام دیا ہے؟ پاکستان کی تمام اکائیاں سوائے پنجاب کے بلوچستان کو دیکھے, آج آپ نے کس حال پہ پہنچا دیا؟ آپ نے ان کی تمام دولت لوٹ لی, ان کے نوجوانوں کو مخصوص لاشیں آپ نے پھینک دی, ان کے گھروں پہ بمباریاں کر دی, ان کو تیز و نابود کر دیا, مگر اس کے باوجود کیا آپ ان کو مٹا سکے؟ اور ہم مہاجر, ہمارے آبا اجداد نے خون کے دریا پار کیے اور یہ پاکستان بنایا, ہم انہی کی اولادیں ہیں, تمہارے حلق سے اپنے حقوق لے لیں گے, ہم تمہارے حلق سے اپنی آزادی نکالیں گے. ہم نے کل بھی جانوں کی قربانی دی تھی, ہم آج بھی جانوں کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. آزادی آزادی آزادی. تم سے زیادہ خوفزدہ اور کون ہو سکتا ہے؟ تم سے زیادہ ڈرا ہوا اور کون ہو سکتا ہے؟ ایک ہمارے 75 سالہ بزرگ ڈاکٹر پروفیسر حسن زبان عارف شہید, جو کہ شہدائے حق ادا کر گئے, جنہوں نے بتا دیا پوری قوم کو اور پورے پنجابی اسٹیبلشمنٹ کو, آرمی کو, آئی ایس آئی کو, کہ تم 75 سالہ بزرگ کو سلنڈر نہیں کر سکے, تو اس کو موت کے گھاٹ اتار دیا. تم نے ایک شخص کو نہیں مارا, تم نے ایک علم کے مینار کو مار دیا, تم نے ایک علم کی روشنی کو ختم کر دیا. تم علم کے دشمن ہو, تم بددار ہو, تم نہ
کا پاکستان بن گیا، تم پاکستان پہ قابض ہو، یہ پاکستان کے لیے تمہاری قربانیاں کیا ہے؟ تم کشمیر کی بات کرتے ہو، جاؤ کشمیر آزاد کرا کے دکھاؤ۔ تم نے طالبان بنائے، تم نے جہادی بنائے، تم نے آج وہ تمہارے حلق کی ہڈی بن گئے، آج وہ تم پر ہی پلٹ کے حملہ آور ہو گئے، کیونکہ تم نے ان کے منہ کو خون لگا دیا، اب وہ تمہارا بھی خون چاٹنے میں تیار ہے۔ تم نے ساری دنیا کے اندر ٹیررزم پھیلا دیا، آج پاکستان دنیا بھر میں ٹیررسٹ ڈپلوائی کرنے کی پریکٹس کے طور پہ مانا جاتا ہے، آج دنیا بھر میں پاکستانی کی عزت نہیں ہے، تمہارے کرتوتوں کی وجہ سے، تمہارے امالوں کی وجہ سے۔ تم ڈرگ مافیا کا بھی کام کرتے ہو، تم بندے سپلائی کرنے کا بھی کام کرتے ہو، پنجاب پاکستان کے اوپر اس بندوا چاق بن کے رہ گیا ہے، اور اگر اسی طرح سے تمہارے نہ رکنے والے مظالم کا سلسلہ جاری رہا تو یاد رکھنا ہم بھی نہ رکنے والا سلسلہ ایک شروع کریں گے قربانیوں کا، نہ رکنے والا جد و جہد کا سلسلہ جو پوری دنیا میں پھیل چکا ہے۔ تمہارا خوف، تمہارا ڈر الطاف حسین سے ہے، تم اس کے نظریے سے ڈرتے ہو، تم اس کی سچائی سے ڈرتے ہو، تمہارے میں اگر ہمت تھی تو اس کو خرید کے دکھاتے، تم اس کو جھکا کے دکھاتے، ارے تم کارگن کو اس کے سچے نظر یعنی کارگن کو نہیں جھکا سکتے تو تم الطاف حسین کے پاؤں کی دھول بھی بہادر ہو کہ پنجاب میں بہن بیٹیوں کی عصمتوں کی بھی رہنمائی نہیں کر سکتے، ان کی رکھوالی نہیں کر سکتے، تین تین چار چار سات سات سال کے بچوں کے ساتھ ریپ ہوتا ہے، کیا کیا جاتا ہے؟ اس لیے کہ تمہارے لوگ خود اس میں ملوث ہوتے ہیں ایسے ریکٹ چلانے میں، تم لوگوں کو صرف پیسے کے لیے اپنی بہن بیٹیوں کے سودے کر دیے، پیسے کے لیے اس ملک کے ٹکڑے کر دیے، آدھا ملک ادھر کر دیا، آدھا ملک ادھر کر دیا۔ اگر تم اتنے سچے ہوتے تو بنگالیوں نے اس پاکستان کے لیے اپنی جانوں کی قربانی دی تھی، اور تم نے صرف اپنی طاقت، اپنا جبر، اپنا تسلسل، اپنی بدماشی برقرار رکھنے کے لیے، اپنی حکم، اپنے آپ وسائل پہ قابض ہونے کے لیے پاکستان کے دو ٹکڑے کر دیے۔ اور اگر یہ مظالم کا سلسلہ نہ رکا تو نہ جانے خدا نہ جانے اس پاکستان کے مزید اور کتنے ٹکڑے کرو گے تم لوگ۔ تم تقسیم در تقسیم کر رہے ہو، تم سیاست سیاسی پارٹیاں بنا رہے ہو، لوگوں کو توڑ رہے ہو، اس پارٹی میں اس کو لانا، اس میں یہ تمہارا کام نہیں ہے، تمہارا کام ہے بارڈر پہ جانا۔ تم جب کراچی میں آئے تھے اور چشمے لگاتے تھے تو تمہیں تو یہ بھی نہیں تھا کہ اس کا اسٹیکر اتارا جاتا ہے نہیں، اور آج تم کراچی کے بادشاہ بن رہے ہو، کراچی کے مالک بن رہے ہو، 75% ڈیلیور دیتا ہے کراچی، پورے پاکستان کو پالتا ہے کراچی، 90% سندھ کو پالتا ہے کراچی۔ اگر کراچی نے روک دیا تو کیا کرو گے؟ کہاں سے فوج کے تم کی تنخواہیں کہاں سے دو گے؟ تمہارے پاس تو اتنا بھی کچھ نہیں ہے، تمہارے پاس ہے کیا؟ بہادر پیاس کے علاوہ ہے کیا تمہارے پاس؟ پاکستان کو بچانا ہے تو مظلوموں کا حق دینا پڑے گا، اگر پاکستان کو بچانا ہے ماں بہنوں کی عزتیں کرنا پڑیں گی، اگر پاکستان کو بچانا ہے تو پنجاب کو قربانی دینی پڑے گی۔ جو کر ظالم سفاک بنا ہوا ہے، فرعون بنا ہوا ہے، لیکن خدا جب خدا کی لاڈی بے آواز ہے جب پڑتی ہے تو مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بن جاتا ہے، اور ایسا نہ ہو کہ کل کو پھر کوئی ایسا عذاب تمہارے پر آ جائے کہ یہ پاکستان مزید اور ٹکڑوں میں بڑھ جائے۔ آج بلوچ بھی تمہارے خلاف کھڑے ہوئے، آج پختون بھی تمہارے خلاف کھڑے ہوئے، آج سندھی بھی مسلم
ظلم سے جبر سے کب تک مظلوموں کو روک سکتے ہو؟ ہم نے 92 میں بھی آپریشن کر کے دیکھ لیا، ہمارے ہزاروں نوجوانوں کو شہید کر کے دیکھ لیا، اس کے باوجود بھی سجدے کرنے 90 پر آئے تم لوگ، اس کے باوجود بھی سر جھکانے الطاف حسین کے قدموں میں آئے، آج تک الطاف حسین کسی کے در پہ نہیں گیا۔ الحمدللہ تمہارے پنجاب کے جتنے بھی سیاستدان ہیں، چاہے وہ سرحد کے ہو چاہے وہ سندھ کے ہو، وہ حاضری دینے 90 پہ ہی آئے، اور تمہارا وہ وقت آئے گا کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے تم جس بدہوشی میں بہ گئے ہو کہ تمہیں کراچی پھر ویزا لے کے آنا پڑ جائے۔ اب ہمارے کو کسی چیز کا خوف نہیں ہے، ہمارے پاس سونے کے لیے کچھ نہیں بچا، ہم ہر سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہیں کہ اب ظلمت شب ملے کہ ہو فتح نصیب۔ ہم اپنی کشتیاں جلا چکے ہیں، کوئی کسی غلط فہمی میں نہ رہے، پختون بھی بیدار ہو گیا ہے، قبائل بلوچ بھی بیدار ہو گیا ہے، مہاجر بھی بیدار ہے، اب بھاگ پنجابی بھاگ والا نعرہ لگنے والا ہے، تیرے پگ لو آئے آج پنجابی، ہم لوگ یہ بات نشین کر لو، الطاف حسین کے چاہنے والے، الطاف حسین کے ماننے والے، سچائی پہ عمل کرنے والے، حق کے لیے لڑنے والے، حق کے لیے نہ بکنے والے نہ جھکنے والے، دنیا بھر میں احتجاج جاری رکھیں گے اور سراپا احتجاج بنیں گے، اس وقت تک تب تک ہم اپنے مقاصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے، اور تم اپنی طاقت آزماؤ ہم اپنا صبر آزماتے ہیں، تم اپنی گولیاں آزماؤ ہم اپنے سینے آزماتے ہیں، تم ہمارے لوگوں کو پھانسی پہ چڑھا دو، تم ہمارے لوگوں کو پہلے بھی چھوٹی سزاؤں میں پھانسی پہ چڑھا دو، لیکن ہمارے غیور نوجوان آج ہزاروں کی تعداد میں ہر گھر سے ایک الطاف نکلے گا، تم کتنے الطاف مارو گے، تم کتنے الطاف کو سزا دو گے، تم کتنے الطاف کو روکو گے؟ یہ مائیں بہنیں یا کھڑی ہے اس بات کا ثبوت ہے، یہ زندہ حقیقت ہے کہ آج بچہ بچہ چاہے وہ اور چیز میں دنیا کے کسی گوشے میں رہتا ہو، اس کا دل الطاف حسین کے ساتھ دھڑکتا ہے، الطاف حسین ہمارے
یہ جذبہ تم مر کر بھی زندہ ہو جاؤ تو بھی تم میں نہیں آ سکتا. یہ تصویریں کھینچ کے آیا چھ نوالی